जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन जमील सुखन लाइव से। सुखन लाइव के ज़ेरे तमाम हमने एक नया सिलसिला शुरू किया है। इस प्रोग्राम का नाम है किताब खाना। इसमें हम उन तख्लीकारों की किताबों का तज़किरा करेंगे जो मौजूदा अहद में, मौजूदा दौर में, असर हाज़िर में एक नुमाया मकाम रखते हैं और अदबी दुनिया पर अपनी धाक जमाए हुए हैं, अपनी शनाख्त बनाए हुए हैं। मैं आज उन दो किताबों के बारे में जो एक साहब की हैं, एक हमारे बड़े सीनियर लिखने वाले हैं उनकी हैं, उससे पहले मैं ये बात करना चाहूँगा कि मुताले की आदत क्यों छूट चुकी है हमें। पाकिस्तानी मुताला क्यों नहीं करते, हमें किताबें ख़रीदने का, किताबें पढ़ने का शौक़ क्यों नहीं, हमारे कुतुब खाने क्यों वीरान है, हमारी लाइब्रेरियाँ क्यों आबाद नहीं, 200 रुपये की किताब क्यों नहीं ख़रीदते, 2000 रुपये का कढ़ाई गोश्त क्यों खा लेते हैं। इसका ज़िम्मेदार कौन है? क्या रियासत की हैत ऐसी बन चुकी है कि हमें मुताले की आदत ही नहीं, हमें जनरल नॉलेज का शौक़ ही नहीं रहा, या अज़ ख़ुद हम मुताले की आदत को फरामोश कर चुके हैं। देखें, सीधी सी बात है, किसी किताबों की दुकान के बाहर या किसी लाइब्रेरी के बाहर कोई रियासती एहलकार नहीं खड़ा आपको मुताले से रोकने। ये आपका अपना फ़ैसला है कि आपने जाके किताब नहीं ख़रीदनी, आपने किताब नहीं पढ़नी। और हम सारा दिन फेसबुक पे, यूट्यूब पे झूठी खबरें एक दूसरे से शेयर करते रहते हैं, अखबार पढ़कर ख़बर के मुस्नद या गैर मुस्नद होने का यकीन नहीं करते, तस्दीक नहीं करते। ये हमारी प्रॉब्लम है। वापस प्रोग्राम की तरफ आते हैं। किताब खाना, दो किताबें। हफीज़ ख़ान मेरे इस अहद का एक बहुत बड़ा नावल निगार, एक बहुत शानदार फ़िक्शन लिखने वाला बंदा। उसके दो नावल मेरे पास, करकनाथ और मंतारा, ये दोनों नावल हफीज़ ख़ान साहब के हैं। और हफीज़ ख़ान साहब के 3 नावल आ चुके हैं, एक इनवासी, एक करकनाथ और एक मंतारा। मैं आज इन दो नावलों पर गुफ्तगू करूँगा, इन दो नावलों पर बात करूँगा। इन दो नावलों पर मैंने कुछ लिखा है, वो मैं आपको पढ़ कर सुनाऊँगा। अनवासी पर प्रोग्राम उधार रहा क्योंकि वो मैंने अभी तक पढ़ा नहीं, जो चीज़ पढ़ी नहीं उस पर गुफ्तगू करना मुनासिब नहीं। इन दोनों नावलों को मैंने कैसा पाया, मैंने पढ़ा, उस स्क्रिप्ट को, उस नावल को, उसका थीम क्या था, उनकी सिचुएशन क्या थी, मंजर निगारी क्या थी, ज़बान क्या थी और अंदाज़ बयां क्या था हफीज़ ख़ान साहब का, मैं अब आपके साथ शेयर करता हूँ। इन दोनों नावलों पर मैंने मज़ामीन तहरीर किए जो मुख्तलिफ वेबसाइट्स पर शाया हुए, उनको मैं बारी बारी आपसे शेयर करता हूँ। पहले बात करते हैं करकनाथ पर। एक आउटस्टैंडिंग नावल, पाकिस्तानी सियासत का मकरू चेहरा। वतन अज़ीज़ में जिस ज़बान का अदब सबसे ज़्यादा पढ़ा जाता है वो उर्दू है। उर्दू की शायरी, अफसाना और नावल के कायरीन की तादाद मुल्क में बोली जाने वाली दीगर ज़बानों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा है। उर्दू अदब में नावल निगारी की रवायत बहुत तवाना है। पिछले 100 सालों में बहुत जानदार नावल लिखे गए। डिप्टी नज़ीर अहमद से लेकर आज के नावल निगारों तक एक ख़जाना है जो उर्दू अदब में नावल की सूरत में मौजूद है। हफीज़ ख़ान आज के अहद के एक बड़े नावल निगार के रूप में सामने आए हैं और तवातर से नावल लिख रहे हैं। अपनी अदबी तख्लीक़ात से उर्दू अदब के आसमान पर एक चांद की सूरत में चमक रहे हैं। इनका नावल करकनाथ शाया हुआ है। करकनाथ मुर्गों की उस किस्म को कहते हैं जिनका खून और हड्डियाँ स्याह हो जाती हैं। इस अलामत को बुनियाद बनाकर हफीज़ ख़ान ने अपने नावल का ताना बाना बुना है और कमाल महारत से लिखा है। अलामती अफसाने ने उर्दू फिक्शन से जब कायरीन को दूर किया तो उर्दू के फ़िक्शन लिखने वालों ने नावल के रास्ते पर चलने का फ़ैसला किया और कमाल फ़ैसला किया। पिछले चंद सालों से उर्दू में बहुत से नावल लिखे गए जो कायरीन अलामती अफसाने के बायस दूर हो रहे थे, उर्दू फिक्शन की तरफ आहिस्ता आहिस्ता वापस लौट रहे हैं। अहद जदीद में खालिद फ़तेह मोहम्मद और हफीज़ ख़ान उर्दू नावल को एक बार फिर फ़न की बुलंदियों की तरफ लेकर जा रहे हैं। हफीज़ ख़ान वफाकी दारुल हुकूमत में मुकीम हैं और अहम सरकारी ओहदों पर फाइज रहे हैं। मौजूदा निज़ाम हुकूमत को बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं। इस निज़ाम की खामियों और कोताहियों का मुकम्मल इदराक रखते हैं। वो जानते हैं, बकौल हसन निसार साहब, कि जब तक इस निज़ाम को तजाब से गुसल नहीं दिया जाएगा तब तक ये निज़ाम अवाम दुश्मन ही रहेगा। पाकिस्तान की नौकरशाही, इंतज़ामिया, मुकर्ररा और अदलिया अवाम दोस्त नहीं। ऊपर से जमहूरियत के नाम लेवाओं ने ना सिर्फ अपने सियासी कारकुनों और अपनी औलादों दोनों को जाहिर रखा, बल्कि आज तक उनकी तीसरी और दूसरी नस्लें हम पर हुकूमत करने के लिए पर तोल रही हैं। वतन अज़ीज़ ने फ़ौजी सदारती निज़ाम देखा, पार्लिमान की जमहूरियत देखी, मगर अवाम के मसाइल हल ना हुए। हफीज़ ख़ान के नावल के किरदार इसी निज़ाम से फ़ायदा उठाने वाले वो स्याह खून और स्याह हड्डियों वाले नौकरशाही सियासतदान के गठजोड़ के नुमाइंदे हैं जो हमारे खून चूस रहे हैं।
حفیظ خان نے بڑی مہارت سے اور بیانیہ انداز میں اپنا مدعا بیان کیا ہے اور اس نظام کو اڑیاں کیا ہے وفاقی دارالحکومت میں جو نوکر شاہی اور سیاستدانوں کا جو گٹھ جوڑ ہے وہ کس طرح خوبصورت اور خوبرو لڑکیوں کے ذریعے ایک سسیلین مافیا کا روپ دھار چکا ہے اور ہر آنے والی حکومت میں اس مافیا کے نمائندے موجود ہیں۔ یہ ناول آخر میں یہ سوال اٹھاتا ہے کہ آخر اس مافیا کو قانون کی گرفت میں کون لائے گا؟ حرف آخر حفیظ خان نے لاجواب ناول لکھا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان کا جو نظام جو ہے وہ ایک سوال طلب ہے اور پاکستان کے نظام پر ایک سوالیہ نشان جو ہے وہ لگ چکا ہے کہ آیا یہ عوام دوست نظام ہے یا عوام دشمن نظام؟ اس وقت پارلیمانی جمہوریت کی جو شکل ہمارے سامنے ہے وہ عوام کے مسائل حل کرنے میں ناکام ہے۔ حفیظ خان اپنے اس ناول میں اس پارلیمانی جمہوریت کی اور نوکر شاہی، چتر بے مہار نوکر شاہی، سول اینڈ ملٹری بیوروکریسی کی جو تصویر اس ناول میں پیش کی ہے وہ لاجواب ہے، قابل دید ہے اور قابل مطالعہ ہے۔ دوسرا ناول منتارا، اس کے حوالے سے میرا ایک مضمون ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جو میں نے لکھا اور مختلف ویب سائٹس پہ وہ شائع ہوا۔ محمد حفیظ خان نے ہاتھ میں نشتر پکڑ رکھا ہے اور وہ بڑی بے رحمی کے ساتھ پاکستان کے حکمران طبقے کی عمل جراحی شروع کر چکا ہے۔ مسلسل حرام کاری کے بعد جو فاضل زریلا لہو اس اقتدار کی طاقت کے نشے مست طبقے کی رگوں میں دوڑ رہا ہے، حفیظ خان اپنے قلم نشتر سے اس لہو کا اخراج کر رہا ہے۔ پہلے کرکنات، اب منتارا، اسی حکمران طبقے کی کہانی ہے جو ہم پر 73 برسوں سے نافذ ہے۔ ہمارا خون چوس رہا ہے، یہ خون آشام نظام ہمارے لہو پر پل کر اس قدر تنومند ہو چکا ہے کہ صبح، دوپہر اور شام 3 وقت بھی ہمارا لہو پینے کے بعد اس کا پیٹ نہیں بھر رہا۔ منتارا ایسے ہی حکمران طبقے کی کہانی ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ وہ طاقت میں آ گیا ہے مگر ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ بظاہر اقتدار میں آنے والے طاقت میں نہیں آتے، اقتدار ان کے ہاتھ میں نظر آتا ہے مگر طاقت ان کے پاس نہیں ہوتی۔ ان کے سامنے ساغر و مینا تو ہوتے ہیں مگر ان کے ہاتھ اتنی جنبش دینے کے قابل بھی نہیں ہوتے کہ وہ بڑھ کر جام اٹھا پائیں۔ منتارا انہی سیاہ کاروں کی کہانی ہے۔ منتارا حکومتیں بنانے اور گرانے والوں کی کہانی ہے، وہی لوگ جو اس ملک کے اصل حکمران ہیں، جو ان کٹ پتلی اقتدار اور دولت کے بھوکے سیاست دانوں کو اقتدار میں لاتے ہیں اور پھر کونڈم کی طرح استعمال کر فلش میں پھینک دیتے ہیں۔ خالد فتح محمد کے ساتھ ساتھ محمد حفیظ خان بھی اس عہد کے بڑے اہم فکشن رکھنے والوں کے طور پر ادبی منظر نامے پر چمک رہے ہیں اور ہمیں اس عہد کی داستان طلسم ہوشربا سنا رہے ہیں کہ یہ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے ممبران اور سینٹ کے اراکین، ان کی حیثیت کیا ہے، ان کی اوقات کیا ہے، اور اصل حکمران طبقے دراصل ان طاقتوں کے علاقہ اور یہ قومی اور صوبائی اسمبلی کے ممبران اور سینٹ کے اراکین، ان کی حیثیت کیا ہے، یہ کس قدر طاقتور ہیں اور کس کے علاقار ہیں جن کے پاس ان کی کرپشن کی فائلیں ہیں اور ویڈیوز موجود ہیں۔ بظاہر بہت سی طاقتور نظر آنے والا میڈیا فرشتوں کی ہدایت پر چلتا ہے، کیسے بریکنگ نیوز کا دھندا چلتا ہے اور کیسے منظر نامہ بدل کر کسی اور موضوع کو ٹاک آف دا ٹاؤن بنا دیا جاتا ہے۔ آخر میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ محمد حفیظ خان اس عہد کا سچ وفاقی دارالحکومت میں بیٹھ کر خوب بیان کر رہا ہے۔ یہ ہیں وہ 2 ناول جن پر آج ہم نے اپنے پروگرام کتاب خانہ پر گفتگو کی۔ محمد حفیظ خان کے 2 ناول کرکنات اور منتارا، یہ ناول ضرور پڑھیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے، آپ کو سمجھ آ سکے کہ اس ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اس ملک کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے۔ بظاہر جو طاقتور نظر آتے ہیں وہ طاقتور نہیں ہیں، اس نظام کی تبدیلی کیوں ضروری ہے؟ یاد رکھیے، جب تک آپ سوچیں گے نہیں، سمجھیں گے نہیں، مطالعہ نہیں کریں گے، غور و فکر نہیں کریں گے، تب تک وطن عزیز کے مسائل آپ کو حل ہوتے نظر نہیں آئیں گے۔ آج تبدیلی کے نام پر ایک حکمران جماعت اقتدار پذیر ہے۔ میں اس حکمران جماعت کے قائد جناب عمران خان جو ہمارے قومی ہیرو ہیں کو بڑی دل کی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں، مگر وہ ابھی تک جس نظام کو بدلنے میں ناکام رہے ہیں، جس کے لیے وہ 22 سال سے جدوجہد کرتے رہے، 2.5 پونے 3 سال اقتدار میں آنے کے بعد بھی وہ اس نظام کو بدل نہیں پا رہے جس کے لیے وہ 22 سال سے جدوجہد کرتے رہے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ جو یہ نظام بنا رہے ہیں، جو اس نظام کے بینیفیشری ہیں، جو اس نظام سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، جو اس نظام سے استفادہ حاصل کر رہے ہیں، وہ ان کو یہ نظام کبھی بدل نہیں دیں گے۔ انہی نظام کو چلانے والوں کی کہانی محمد حفیظ خان نے اپنے ان دونوں ناولوں میں بیان کی ہے اور اس عہد کا سچ لکھا ہے۔
حفیظ خان نے جس عہدوں پر سرکاری عہدوں پر قائم کیا ہے، انہوں نے بہت نزدیک سے اس ملک کو لوٹنے والوں کو، اس ملک کو دیمک کی طرح چاٹنے والوں کو، اس ملک کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے والوں کو، اس ملک کے غریب عوام کی رگوں سے خون چوس کر منی لانڈرنگ کرنے والوں کو، دیار غیر میں جائیدادیں بنانے والوں کو بہت قریب سے دیکھا ہے۔ ان بد کردار سیاستدانوں، ان بد کردار نوکر شاہی کا جو پوسٹ مارٹم حفیظ خان نے اپنے ان دونوں ناولوں میں کیا ہے، میری آپ سے درخواست ہے کہ اس ناولوں کو ضرور پڑھیں، مطالعہ کریں، کتابیں پڑھیں، سوچیں سمجھیں، تاکہ حالات کو بدلنے کی صلاحیت اور سکت آپ میں پیدا ہو۔ اس کے ساتھ ہی حسنین جمیل سخن لائف کے پروگرام کتاب خانہ سے آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ بہت شکریہ۔